کراچی شہر میں بہت ہی شاندار قسم کی نوکریاں آ چکی ہیں، جس میں آفس اسٹاف، ڈرائیور، گھریلو ملازمین، باورچی اور ٹیکنیکل جابز آ چکی ہیں۔ کھانا رہائش مفت ملے گا، بہت دیگر امداد بھی دی جائیں گی۔ السلام علیکم دوستو، آپ سب کیسے ہیں؟ امید کرتا ہوں آپ ٹھیک ٹھاک ہوں گے، خیریت سے ہوں گے۔ میں آپ کو ویلکم کرتا ہوں آپ کے اپنے چینل اچھی جابز میں۔ دوستو، میرے چینل پورے پاکستان کے تمام سرکاری اور نیم سرکاری اور غیر سرکاری تمام جاب کی ڈیلی اپڈیٹس آتی ہیں، چینل کو وزٹ کیجیے گا، چینل اچھا آپ کو پسند آئے گا۔ دوستو، جو پہلی جاب ہے آج کی وہ ہے لاسانی فوڈ سینٹر کے لیے باربیکیو والا، اور اسٹاف کی ضرورت ہے جو ناگن چرنگی فوڈ سینٹر پر واقع ہے۔ رابطہ اپنے موبائل نمبر پہ کر لینا 0300-232-822، اس نمبر پر آپ رابطہ کر کے فوڈ سینٹر کے لیے جاب کے لیے پتہ کر سکتے ہیں۔ سوئچ گیئر بنانے والی کمپنی کو تجربہ کار ویلڈر، ہیرپر اور فیبریکیٹر ورکرز درکار ہیں۔ فیڈرل بی ایریا انڈسٹریل ایریا کراچی میں یہ جاب ہے۔ رابطے کے لیے نمبر ہے 0213636702۔ نیکسٹ ہے، ایک معروف سیکورٹی کمپنی کو سابق فوجی ڈرائیور حضرات کی ضرورت ہے جو ٹیوٹا، مرسڈیز اور دیگر گاڑی چلانے میں ماہر ہوں۔ کراچی کے علاقوں سے مکمل واقفیت اور درست ڈرائیونگ لائسنس کا ہونا بھی ضروری ہے۔ ابتدائی تنخواہ جو ہے 44,000 سے 46,000 تمانہ دی جائے گی۔ صحت کا بیمہ بھی ہوگا، ای او بی آئی، پی ایف اور سالانہ 32 چھٹیاں بھی ہوں گی۔ تنخواہ بھی دی جائے گی۔ مکمل تندرست اور فٹ امیدوار رابطہ کریں۔ رابطے کے لیے نمبر 0331-999-0116۔ تو دوستو، شاندار قسم کی جاب ہے، اس میں 44,000 سے 46,000 آپ کو سیلری آفر کی جا رہی ہے۔ یہ دو نمبر اور بھی ہیں 0331-999-0235۔ ان نمبر پر رابطہ کر کے آپ جابز کا ڈیٹیل دے سکتے ہیں۔ لیتھ آپریٹر کی ضرورت ہے جو جنرل پر کام میں عبور رکھتا ہو۔ سائٹ 2 گلشن معمار، 0300-3824-853۔ یہ رابطے کے لیے نمبر ہے، اس نمبر کو نوٹ کر لیجئے گا فرینڈ۔ نیکسٹ ہے، گھر کے کام کے لیے خاتون یا لڑکی کی ضرورت ہے جو کہ گھر کے تمام کام کر سکیں۔ رہائش بھی دی جائے گی۔ یہ رہائش والی جاب ہے، اس میں رہائش بھی مل سکتی ہے آپ کو، ملے گی۔ موبائل اور واٹس ایپ نمبر ہے 0301-935-3813۔ تو یہ کراچی کے لوگوں کے لیے شاندار قسم کی آج جابس میں اناؤنس کر رہا ہوں۔ نیکسٹ ہے فرینڈ، کوہنگی کے رہائشی لیبر کے ٹھیکے داروں کی ضرورت ہے جو کہ پلاسٹک کے آئٹمس کی اسمبلنگ میں مہارت اور 3 سال کا تجربہ رکھتا ہو۔ رابطے کے لیے نمبر ہے 0300-928-1708۔ یہ کوہنگی کی جو رہائشی ہیں ان کے لیے زبردست جاب ہیں۔ ایل پی جی سلنڈر کی سیلز مارکیٹنگ کے لیے محنتی اور ایماندار میل اسٹاف کی ضرورت ہے۔ شاہ فیصل کالونی والے جو ہے رابطہ کریں۔ رابطے کے لیے نمبر 0333-398-2202۔ نیکسٹ ہے دوستو، ڈرائیور کی فوری ضرورت ہے۔ عمر کم از کم 45 سال ہو، گلشن اقبال کے قریبی جو ہیں ان کو ترجیح دی جائے گی۔ 0308-2481-544 یہ نمبر ہے، کانٹیکٹ نمبر ہے، اس پہ آپ رابطہ کر سکتے ہیں ڈرائیونگ کی جاب کے لیے۔ نیکسٹ ہے دوستو، آؤٹ ڈور آفس اسسٹنٹ، کوئی تجربہ کی ضرورت نہیں، بائک لازمی ہے۔ صرف پرنگی کی رہائشی جو ہے وہ رابطہ کریں۔ شہزور کے ڈرائیور کی ضرورت ہے۔ ایل ٹی وی لائسنس والے پکی عمر کے ڈرائیور جو ہیں وہ رابطہ کریں۔ رابطے کے لیے نمبر 0331-2626-161۔ یہ دو نمبر اور بھی ہیں 0300 اور 0310 کا، یہ بھی آپ نوٹ کر سکتے ہیں۔ دوستو، جو جو جاب آپ کو اچھی لگ رہی ہے اس کا اسکرین شاٹ لے لیں یا اس کو نوٹ کر لیں، بعد میں ان جابس پہ آپ ان لوگوں سے کانٹیکٹ کر کے جاب کا پتہ کر سکتے ہیں۔ گارمنٹس فیکٹری نزد کریم آباد کو کٹنگ ماسٹر، پریس مین، سلائی کے تجربہ کار، ٹیلر، سیلز گرلز اور سیلز بوائے تجربہ کار لوگ رابطہ کریں۔ اس کے علاوہ سویپر کی بھی ضرورت ہے۔ 0300-3926-007 اور 0315-313-8754 یہ کانٹیکٹ نمبر ہیں، دو ان پہ رابطہ کر لیجئے گا۔ ایک تولیہ کمپنی کو 2 تجربہ کار فائر فائٹر کی ضرورت ہے جو دن رات کی شفٹوں میں کام کر سکیں اور جو اپنے کام میں کم از کم 5 سال کا تجربہ بھی رکھتے ہوں۔ رابطے کے لیے نمبر ہے 0323-820164 اور 0323-820167۔ ایک تولیہ بنانے والی کمپنی کو ایسی ٹیکنیشین کی ضرورت ہے جو کم از کم 10 سال کا تجربہ رکھتا ہو، اور ایک مائک فیبریکیشن کی ضرورت ہے جو کم سے کم 5 سال کا تجربہ جس کا ہو۔ 0323-820164 یہ کانٹیکٹ نمبر ہیں، ان پہ آپ رابطہ کر سکتے ہیں۔ نیکسٹ ہے فرینڈ، ڈیفینس فیز 5 میں واقع گھر کو 24 گھنٹے کے لیے ڈرائیور کی ضرورت ہے جو عربی بھی بول سکتا ہو، صاف ستھرا ہو۔ انٹرویو کے لیے آپ نے رابطہ کرنا ہے 0301-322-3330۔ دوستو، یہ ڈیفینس میں ڈرائیونگ کی جاب ہے، آپ دیکھ سکتے ہیں۔ تو آج ڈرائیونگ کی جابز ہیں ہمارے پاس، گھر میں آیا کی ماسی کی جابز ہیں، سیکورٹی گارڈ کی جابز ہیں، آپ دیکھ سکتے ہیں کراچی میں بہت ساری جابز کی آفر آ چکی ہیں۔ نیکسٹ فرینڈ، فیڈرل بی ایریا میں کاج، بٹن، اوور لاک کے کاریگر کی ضرورت ہے۔
رابطے کے لیے نمبر دیا گیا ہے 0334-36-52-398۔ یہ ایف بی ایریا کی جاب ہے، کاج بٹن اور اوور لاک کے کاریگر کی ضرورت ہے۔ نیکسٹ پوائنٹ آپ دیکھ سکتے ہیں، مشین آپریٹر کی ان کو ضرورت ہے، یہ ہم دیکھ لیتے ہیں۔ تجربہ کار فوٹو کاپی مشین آپریٹر کی ضرورت ہے، شافیسل کالونی۔ خواہشمند افراد جو ہیں رابطہ کریں، رابطے کے لیے موبائل نمبر انہوں نے دیا ہے، آپ نوٹ کر سکتے ہیں 0314-23-73-923۔ اس نمبر پہ رابطہ کر کے آسان جاب ہے فوٹو کاپی مشین آپریٹر کی۔ نیکسٹ ہے دوستو، 24 گھنٹے کے لیے آیا ماسی کک، بچوں کی دیکھ بھال، بڑی بیمار ماں کی اماں کی کفالت کے لیے خواتین کی ضرورت ہے۔ تو یہ 24 گھنٹے کے لیے جاب ہے، اس میں جنرلی آپ کو رہائش وغیرہ بھی دی جاتی ہے۔ تو رابطے کے لیے نمبر ہے 0328-26۔ نیکسٹ ہے فرینڈ، ضرورت ہے ایک عورت کی جو کہ بیمار خاتون کی دیکھ بھال کے ساتھ گھریلو کام اور کھانا پکانا بھی جانتی ہو، رہائش، کھانا اور اچھی تنخواہ دی جائے گی۔ اس میں رہائش بھی اور کھانا بھی ملے گا، اچھی تنخواہ بھی دیں گے۔ شرائے فیصل ہوٹل فاران کے نزدیک جو ہے جاب آفر کی جا رہی ہے۔ رابطہ نمبر بھی دیا گیا، نوٹ کر لیجیے گا۔ بیریا ٹاؤن میں 2 افراد کے لیے 24 گھنٹے کے لیے فیمیل میڈ درکار ہے، کام کھانا پکانا اور کپڑے پریس ہوتا ہے کرنا، ڈریسنگ وغیرہ، تنخواہ 25,000، رہائش اور کھانے کے ساتھ دیا جائے گا۔ رہائش اور کھانا بھی فری دیں گے، 25,000 سیلری بھی دیں گے۔ نیکسٹ فرینڈ، گلشن اقبال، گلشن بلاک 18 میں ایک ملازمہ کی ضرورت ہے جو گھر کے کام کر سکے، صبح سے شام تک شناختی کارڈ لازمی لانا ہے۔ گلشن کے جو ملازم ہیں، گلشن میں جو لوگ رہتے ہیں ان کو ترجیح دی جائے گی۔ اماں کی دیکھ بھال کے لیے بیبی سیٹر، ماسی کوک، 24 گھنٹے کے لیے خواتین کی ضرورت ہے۔ رابطہ کریں، رابطے کے لیے نمبر ہے 0315-212-3802۔ یہ ایک اور نمبر بھی ہے 0349-02-75-115۔ ان نمبرز پہ رابطہ کر سکتے ہیں۔ فیڈرل بھی ایریا میں کراچی میں کک درکار ہے، جو لیبر یعنی 18 سے 20 افراد کھانا بنا سکے اور پی ان کا بھی تجربہ رکھتا ہو، تنخواہ 25,000 پلس رہائش اور پلس کھانا بھی دیا جائے گا۔ نمبر آپ نوٹ کر سکتے ہیں، رابطے کا نمبر بھی آپ کے سامنے ہے۔ نیکسٹ فرینڈ، گھر پر کام کے لیے لڑکے کی فوری ضرورت ہے، عمر کی حد 22 سال، یعنی 22 سال سے کم عمر ہو، 23 سال سے کم عمر ہو، 22 سال تک ترجیح ناز رہائشی ناگن چرنگی والے جو ہے قریب لوگ جو رہتے ہیں وہ رابطہ کریں۔ گلستان جوہر میں گھر کے کام کے لیے ایک لڑکی کی ضرورت فوری ضرورت ہے 24 گھنٹے کے لیے، رہائش بھی دی جائے گی، فوری رابطہ کریں۔ موبائل نمبر 0333-345-0717۔ تو گلستان جوہر میں جاب آ چکی ہے۔ نیکسٹ فرینڈ، چھوٹی فیملی کے لیے گھر کے تمام کام کے لیے دن رات کی خاتون ہوں، ماں بیٹی یا بہنیں، یہ فیملی ہو، رہائش دی جائے گی۔ پوری فیملی کو رہائش دے رہے ہیں، چھوٹی فیملی کو کھانا بہترین بنانا آتا ہو۔ اور رابطے کے لیے نمبر، گھر کی صفائی ستھرائی کے لیے میاں بیوی کی ضرورت ہے اور بکریوں کی دیکھ بھال کے لیے میاں بیوی کی ضرورت ہے، 0333-02-92-958۔ یہ نمبر ہے، اس پہ آپ کانٹیکٹ کر سکتے ہیں۔ گھر کی صفائی ستھرائی کے لیے میاں بیوی جو رابطہ کر سکتے ہیں۔ آیا کی ضرورت ہے، عمر تقریباً 40 سال یا اس سے زیادہ، 6 گھنٹے کی ڈیوٹی کرنی ہوگی، گلشن اقبال، بلاک 10، مکان میں ڈاکٹر اور فیملی کے لیے۔ رابطے کے لیے نمبر ہے 0334-26-59-778۔ اس نمبر پہ آپ رابطہ کر سکتے ہیں۔ آیا کی جاب کے لیے کوئی اگر جاب کرنا چاہتا ہے، گلشن اقبال میں زبردست قسم کی جاب ہے آیا کی، کراچی میں 24 گھنٹے کے لیے تجربہ کار مرد خاتون ملازمہ، جیسے کھانا پکانا اور گھریلو کام کا یہ مہارت ہو، عمر 30 سال سے زیادہ نہ ہو، 30 سال سے کم لوگ، 30 سال سے کم عمر والے افراد جو ہیں وہ رابطہ کریں، 0348-01-56-866۔ نیکسٹ ہے دوستو، لیڈی عمر 30 سال سے زیادہ نہ ہو، جو ڈاکٹر کے ناشتے کے علاوہ اسپتال کا کام سیکھ سکے، 24 گھنٹے ڈیوٹی ہوگی، رہائش ہاسپٹل میں، میٹرک کم از کم تعلیم ہو، 0316-155-2299۔ نیکسٹ ہے جی، کراچی میں 24 گھنٹے کے لیے تجربہ کار مرد خاتون ملازمت، جیسے کھانا پکانا اور گھریلو کام کا جو مہارت ہو، عمر 30 سال سے زیادہ نہ ہو، رابطہ نمبر 0348-01-56-866۔ اس نمبر پر رابطہ کر سکتے ہیں۔ فروٹ کی دکان کے لیے لڑکے درکار ہیں، پتہ گلستان جوہر، رہائش موجود ہے، اوریجنل شناختی کارڈ کے ساتھ آپ نے رابطہ کرنا ہے، اوریجنل شناختی کارڈ ساتھ ہوگا تو آپ کو بھی جاب ملے گی۔ رابطہ کے لیے نمبر ہے 0300-2187-885۔ نیکسٹ ہے دوستو، سندھی مسلم سوسائٹی اور ڈی ایچ اے میں واقع آؤٹ لیٹ کیفے کے لیے لڑکے لڑکیوں کی ضرورت ہے، کم از کم تعلیم انٹر ہونی چاہیے، رابطہ 0300-2011-421۔ نیکسٹ فرینڈ، جو آپ کے سامنے جاب ہے وہ ہے
اچھی ساخت کی کمپنی کو فوری طور پر بائک رائڈر اور پرنٹر نوٹر ٹیکنیشین کی ضرورت ہے۔ رابطے کے لیے نمبر دیا گیا ہے 0333-5972-795۔ ایک نجی تعلیمی ادارے کو چپڑاسی، ایک آیا اور خالہ کی ضرورت ہے جسے 24 گھنٹے ڈیوٹی کرنے کے لیے چوکیدار کی بھی ضرورت ہے۔ رابطہ نمبر 0304545023۔ پیر ترجمہ آپ نے رابطہ کرنا ہے صبح 9 سے شام 4 بجے تک رابطہ کر سکتے ہیں۔ 3455-3645 یہ دو نمبر ہیں، ان نمبر پہ آپ رابطہ کر سکتے ہیں۔ 24 گھنٹے کی لکھاتون کی ضرورت ہے، گھر کے لیے کام، گھر کے لیے کام کرنا ہوگا گھر میں، رابطہ کریں موبائل نمبر 0315-212-3802۔ 0349 یہ نمبر بھی ہے، نوٹ کر لیجیے گا۔ ڈیفینس کے ایک بنگلے میں 24 گھنٹے کے لیے ڈرائیور کی ضرورت ہے، بڑی عمر والے جو ان کو ترجیح دی جائے گی۔ رابطے کے لیے نمبر 0300-920-7206۔ تو فرینڈ مجھے امید ہے آپ کو آج کی ویڈیو اچھی لگی ہوگی، ویڈیو اگر اچھی لگی تھی ویڈیو کو لازمی لائک کیجیے گا، دوستوں کے ساتھ شیئر کریں۔ کراچی کی بہت شاندار قسم کی بہت زیادہ جابس آج میں نے آپ کو بتائی ہیں، پھر انشاءاللہ ایک ملتے ہیں ایک نئی جاب نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔